लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तानी और भारतीय फौजों के दरमियान मजीद झड़पें। अलमाती में पाक भारत कशीदगी के साये में एशिया ताउज ने आज सुबह नीलम वादी में शहरी आबादी पर फायरिंग की। गुज़िश्ता दिनों हैदराबाद में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने मुलज़मान के वकील की तरफ से दरख्वास्त पर फैसला दिया था कि कॉपी मुलज़मान के वकील को दे दी जाए। ये थी अब तक की अहम तरीन खबरें। अगले बुलेटिन में हम करेंगे। देखते रहिए जियो न्यूज़ नेटवर्क। रास्ते में रास्ते आपने देखा उनकी तबीयत उस टाइम खराब थी क्या? नहीं, बिल्कुल सेट था। आपके घर में और कौन कौन था साथ? मैं था, तीनों साथ गए थे। मुमताज था, मैं था और गुलाम अब्बास था। तीनों ने जाकर उठाया थे वो नीचे पर। इतने हम सब भाग गए बाहर से हम अंदर के सारे कटम को लिए जाए। फिर जावेद। अच्छा जावेद भाई, आप कब घर आए थे, कैसे आए थे? ये 24 घंटे यही घर कब आए थे लास्ट टाइम? मतलब कब घर आए? सुबह आए थे, रात आए थे, कब थे? ये 5-6 दिन आए। यहीं पर है वो? जी। अच्छा, आज उन्होंने इस्लामाबाद जाना था क्या? आज जाना था इसको इस्लामाबाद। बोले मैं यहाँ नहीं रहूँगा, मेरे लिए बहुत बड़ा मसला बना, मैं जाना चाहता हूँ इस्लामाबाद जाऊँ। तो एम्बुलेंस में आप उनके साथ ये भी गए? मैं अभी साथ ही गया था। मैं लेके गया। आपको कब पता चला कि वो उनकी डेथ हो चुकी? जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने ये शोर मुझे डेड हो चुकी है। गाड़ी यहाँ से कहाँ निकल गए थे आप? डायरेक्ट उसमें आगा में। अभी आगा में। अभी आप कब से इनके साथ मुलाकात कर रहे हैं? मेरे को 7-8 साल हो गए साहब। पहले भाई सोफे पे सोए। अच्छा। तो फिर अंदर चले गए तो हमें तो नहीं पता था। हम अंदर दरवाजा खुला हुआ था तो मैं अब्बास भाई और जवेद हम तीनों थे। जब अंदर गए तो अंदर देखा तो डॉक्टर साहब सोफे में पड़े हुए तो टांगे नीचे तो ऐसे मतलब जैसे वो सोफे पे तो हमने हलाया। पानी मेरे पास बोतल थी, मैं उसने पानी पिया। मैंने पानी छिड़का ऊपर, सबको हलाया क्योंकि मेरा उस दिन खुद इतना तेज था ना हार्ट बीट। और फिर मैं किसी को चेक नहीं कर सकता। मैं बल्कि 1-2 बंदे बाइक से काफ़ी लोग आ गए। तो हमने कहा यार चेक तो करो। फिर उन्होंने चेक किया तो हमें तो यही है महसूस हुआ कि परसों भी मैं इनके साथ था, कल भी मैं इनके साथ था। परसों तक तो तबीयत इनकी बस सही थी, लेकिन रोब और बहुत रहे थे। लेकिन जो है तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, सांस में थोड़ी मुश्किल हो रही थी। फिर मैं कल भी आया हूँ रात में इनके घर पर कोई 8 बजे, तो सो रहे थे उस टाइम पर भी। फिर उठे थे थोड़ी देर के लिए, फिर सोने चले गए। फिर उसके बाद नहीं है, फिर मैं भी घर चला गया था, लेकिन तबीयत ठीक नहीं थी उनकी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आलिम ऑनलाइन के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर लियाकत हुसैन हाजिर है। पाकिस्तान में मौजूद तमाम ही नाज़रीन, पाकिस्तान से बाहर भारत, मुत्तहिदा अरब अमारात, तमाम खलीजी ममालिक, बिलखुसूस मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और वहाँ से आगे तमाम यूरोपीय ममालिक, बिलखुसूस बरतानिया, फ्रांस, स्पेन, इटली, जर्मनी, स्वीडन और वहाँ से भी आगे रियासत मुत्तहिदा अमरीका, साउथ अफ्रीका और जहाँ जहाँ इस वक्त जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन पहचान रमज़ान देखी जा रही है, वहाँ टेलीविज़न सेट्स के सामने मौजूद तमाम ही नाज़रीन इंतहाई मोहब्बत, खुलूस, अदब और एहतराम के साथ आमिर लियाकत हुसैन का अस्सलाम वालेकुम। जब तक ये पता नहीं चले कि इस वक्त जियो टेलीविजन नेटवर्क पर फैमिली टाइम शुरू हो चुका है। इनाम और जरा जोर। हर इंसान जिंदगी के अंदर अपनी कुछ ना कुछ उसकी एक निजी जिंदगी होती है। मैं बहुत जल्द पाकिस्तान से हमेशा के लिए जा रहा हूँ। आप लोगों से मेरी जान छूट जाएगी। फिर ना आपको कोई मीम बनाने वाला मिलेगा। जिस तरह मीम बनाया वहां से सारे मीमर्स को कभी बुरा नहीं हंसता रहे, उसका मजाक उड़ाने, जिसका मजाक उड़ाने चाहते वो नहीं मिलेगा। मैंने कभी मीमर्स को बुरा नहीं कहा। खुश रहते वो खुश रहे, वो मुझसे मजाक करते मैं उनसे मजाक करता हूँ। आमिर लियाकत हुसैन जा रहा है पाकिस्तान से हमेशा के लिए। इसी दौरान आमिर लियाकत अपने सवाल पर भी मायूसी का इजहार करते रहे। वो आमिर लियाकत जिन्होंने रमज़ान ट्रांसमिशन की बुनियाद रखी और जिनको हर चैनल किसी भी कीमत पर अपनी स्क्रीन पर लाना चाहता था, वो ये शिकायत करने लगे कि वो रमज़ान ट्रांसमिशन के लिए कई चैनल से बात कर रहे हैं लेकिन उन्हें कोई काम नहीं दे रहा है। रमज़ान आने वाला था, मैं रमज़ान ट्रांसमिशन के लिए कई चैनल्स पर कहता रहा लेकिन किसी ने मुझे काम नहीं दिया। वही मुराद साहब ने खुदकुशी कर ली थी जब उनको नंबर 2 कहा गया था। अब मैं अब गुमनामी की ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, मेरी खबर भी गुमनाम हो,
मैं खुद भी गुमनाम हूँ, मैं गुमनाम हो जाऊँ। नाम बहुत कमा लिया। आपका जो ब्रांड इमेज है, अब मैं ज़रा बात कर रहा हूँ, एक ब्रांड इमेज होता है इंसान का कि भई आप ज़बरदस्त इंटरटेनर हैं, आपने रमज़ान ट्रांसमिशंस की बुनियाद रखना, फिर गेम शोज़ की बुनियाद रखना, पूरे रमज़ान को आपने एक ज़बरदस्त तरीके से एक फेस्टिवल का मोड दिया और आपका क्रेडिट है ये। आपको एहसास हो रहा है कि एक नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी होना ज़्यादा बेहतर होता है। सियासत, कॉन्ट्रोवर्सी, कभी इस्टेब्लिशमेंट की तारीफ़ें, कभी किसी सियासी जमात की तारीफ़ें, कभी कुछ, इससे दूर ही रहना चाहिए एक इंटरटेनर को। मैं ये सोचता हूँ और समझता हूँ और मुझे अब यकीन है कि एक प्रोग्राम होस्ट की हैसियत से अपने प्रोग्राम के कंटेंट पर ही फोकस करना चाहिए, नहीं कहनी चाहिए बातें, मुनासिब ही नहीं है, दुरुस्त नहीं है, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, उससे नुकसान पहुँचता है, आपके कंटेंट को पहुँचता है, आपके ब्रांड को भी पहुँचता है। और फिर सियासत में आना मुझे इस गंदगी में जाने नहीं चाहिए, गलती हो गई मुझसे। मैं अच्छा सोच के गया था, मेरा इरादा और तरीक़ेकार गलत हो सकता है, मेरा इरादा या मेरी देखा आखिर ऐसा हुआ क्या। उनके दो करीबी साथी या फिर ये कह लीजिए उन्हें करीब से जानने वाली दो शख्सियत से हम बात करेंगे। सबसे पहले कल भी उनसे मुलाकात करने वाले और उनके बहुत पुराने दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं, फ़ाहद खान। बहुत शुक्रिया फ़ाहद, ज़ाहिर है आप वैसे भी बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं जब से ये वाक़या हुआ है। आप बताइएगा, आपकी मुलाकात भी हुई थी, एग्जैक्टली क्या हुआ? वो परेशान थे, किसी बात पर टेंशन में थे, गुज़श्ता दिनों खबरें आ रही थी, उनके ट्विटर से भी अंदाज़ा हो रहा था, सोशल मीडिया से भी अंदाज़ा हो रहा था कि वो डिस्टर्ब हैं। शाज़िब भाई फोन आया था मुझे कोई रात में 9 बजे और फिर मैं उनके घर आया हूँ, तो वो ठीक थे, बल्कि हमने इनफैक्ट हम साथ बैठे और हमने खाना मंगवाया उनकी फेवरेट जगह से, हमने खाना खाया है, फिर कोई हमने चाय पी है 3 बजे, फिर मैं चला गया। फिर कल सुबह उनका मुझे कॉल आया कि तुम आ जाओ, फिर मैं शाम में आया हूँ, तो भी वो बिल्कुल ठीक थे। थोड़ी सी शिकायत थी घर के अंदर जनरेटर की और क्योंकि कोई अपना ऐसे वेंटिलेशन का इंतज़ाम नहीं था, तो थोड़ा वो था, हमें भी मुश्किल हो रही थी, लेकिन तब भी वो ठीक थे। रात में मैं निकला हूँ कोई यहाँ से 12 बजे, तब भी वो सो रहे थे और ठीक थे। उसके बाद सुबह जब मैंने नौकर को कॉल किया तो उसने अब तक जो बताया है कि सुबह जब जनरेटर चलाया है तो वो बाहर बैठे हुए थे, पंखा लगा के, जब वो अंदर गए तो वो बेहोश की हालत में थे। तो कुछ समझ नहीं आया, डिप्रेशन में होंगे, पिछले दिनों में बिल्कुल थे, जो आपको पता ही जो चल रहा था सारे मामला, लेकिन बट नाउ इज ओके, वो भूल चुके थे। बल्कि हज पे जाने का प्लान था उनका और हज पे जा रहे थे वो, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। अब वो अफवाहें हैं कि वो डिप्रेशन में थे, बट ऐसा कुछ भी है नहीं। शाज़िब भाई मुल्क छोड़ने का बिल्कुल उनका प्लान था, लेकिन काफ़ी उनके फैंस थे जिन्होंने उनका मुल्क नहीं छोड़े। तो जो कल रात हमारी बात हुई तो उन्होंने मुझे आखिर यही था कि मैं हज में जा रहा हूँ और हज करके मैं वापस आऊँगा, फिर मैं फैसला करूँगा कि मुझे क्या करना है। बल्कि वो काफ़ी फ्रेश थे और उनका तो दोबारा प्लान भी हो रहा था कि वापस मीडिया शायद ज्वाइन करेंगे वो। तो कोई भी ऐसी बात हुई नहीं, क्योंकि मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं और मेरे से बड़े चिल्ड्रंस हैं। आमिर भाई ने मेरे साथ 4 हज भी किए हुए हैं, दूसरा बाकी ने हज किए हैं मेरे साथ, तो कुछ भी ऐसा था नहीं। अगर ऐसा होता है तो वो अपनी दिल की बात ज़रूर मुझसे करते या मुझे आइडिया होता। बल्कि आज दोपहर में जब हमें इस्लामाबाद जाना था तो मैं तो उसकी तैयारी करके घर पे आना था उनके, कि हम साथ बाय रोड। मैं निकला हूँ कोई यहाँ से 12 बजे, तब भी वो सो रहे थे और ठीक थे। उसके बाद सुबह जब मैंने नौकर को कॉल किया तो उसने अब तक जो बताया है कि सुबह जब जनरेटर चलाया है तो वो बाहर बैठे हुए थे, पंखा लगा के, जब वो अंदर गए तो वो बेहोश की हालत में थे। तो कुछ समझ नहीं आया, डिप्रेशन में होंगे, पिछले दिनों में बिल्कुल थे, जो आपको पता ही जो चल रहा था सारे मामला, लेकिन बट नाउ इज ओके, वो भूल चुके थे। बल्कि हज पे जाने का प्लान था उनका और हज पे जा रहे थे वो, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। अब वो अफवाहें हैं कि वो डिप्रेशन में थे, बट ऐसा कुछ भी है नहीं। वो मुसलसल कह रहे थे कि वो मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, वो अब इस मुल्क में नहीं रहेंगे। शाज़िब भाई मुल्क छोड़ने का बिल्कुल उनका प्लान था, लेकिन काफ़ी उनके फैंस थे जिन्होंने उनका मुल्क नहीं छोड़े। तो जो कल रात हमारी बात हुई तो उन्होंने मुझे आखिर यही था कि मैं हज में जा रहा हूँ और हज करके मैं वापस आऊँगा, फिर मैं फैसला करूँगा कि मुझे क्या करना है। बल्कि वो काफ़ी फ्रेश थे और उनका तो दोबारा प्लान भी हो रहा था कि वापस मीडिया शायद ज्वाइन करेंगे वो। तो कोई भी ऐसी बात हुई नहीं, क्योंकि मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं और मेरे से बड़े चिल्ड्रंस हैं। आमिर भाई ने मेरे साथ 4 हज भी किए हुए हैं, दूसरा बाकी ने हज किए हैं मेरे साथ। तो कुछ भी ऐसा था नहीं। अगर ऐसा होता है तो वो अपने दिल की बात ज़रूर मुझसे करते या मुझे आइडिया होता। बल्कि आज दोपहर में जब हमें इस्लामाबाद जाना था तो मैं तो उसकी तैयारी करके घर पे आना था उनके, कि हम साथ बाय रोड।
तो मगर मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कल रात उनकी तबीयत ख़राब हुई थी, ये भी रिपोर्ट हुआ कि शायद दिल में दर्द हुआ था, फिर अस्पताल जाने से उन्होंने इनकार किया था, क्या हुआ था? उनके देखिए काफ़ी पहले भी उन्होंने ECG करवाई थी, लेकिन वो ठीक थी बिल्कुल। आमिर भाई को कल थोड़ी सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी, और वो भी मैं ये समझता हूँ कि शायद जनरेटर की वजह से, क्योंकि वो बाहर नहीं आते हैं, घर में थे। अब उनका एक रूम है, बहुत बड़ा लाउंज बना हुआ है, उधर AC वगैरह लगे हुए हैं, लेकिन चूँकि वेंटिलेशन का कोई इंतज़ाम खास नहीं था और जनरेटर भी घर के अंदर रखा हुआ था, बल्कि आज प्लान था कि जनरेटर को हम बाहर निकलवा के रखवाएंगे, पीछे चोरियाँ बोरियाँ हो जाती हैं तो उसके बिल बनवाएंगे। तो आमिर भाई को उस वजह से थोड़ा सांस लेने में परसों भी प्रॉब्लम हो रहा था, लेकिन वो मैं समझता हूँ वो जनरेटर की वजह से था। दिल में कोई ऐसी सच उनको तकलीफ नहीं थी। एक ताल्लुक था आमिर लियाकत हुसैन साहब से। गुज़िश्ता दिनों आपकी मेरी वैसे भी जब भी बात हुई तो हमने डिस्कस किया, जिस तरह सबके जहन में सवाल उठते थे कि आखिर क्या हो गया है, कि आपने उससे डिस्कस किया है, क्यों इस किस्म की उनकी वीडियोज़ आती हैं, एग्जैक्टली उनके साथ क्या हो रहा है। तारे बहुत बड़ा इंडस्ट्री का स्टार, फिर इतना बड़ा जवाल, आखिरी दिनों में भी आपकी बात हुई तो क्या एग्जैक्टली हो रहा था उनके साथ, क्या एग्जैक्टली? अब ये बड़ा मुश्किल है ज़्यादा पे, चूँकि इस वक्त जो सारी कैफियत है, सारी सूरत हाल है, एक आम तज्जिया आमतौर पर ये बन रहा है ना, अंदाज़ा मुझे हो रहा है कि जनाब एक आदमी जब शोहरत की उस बुलंदी पर और उसके बाद, मेरा ख्याल है कि ये एक फैक्टर ज़रूर हो सकता है, लेकिन ये तो मतलब हर उरूज को ज़वाल है, और तो ये मामला मेरा ख्याल है कोई इतना बड़ा, यानी बहुत बड़ा मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर मेरे ख्याल में नहीं था। उनकी ज़ात से जुड़ी कुछ चीज़ें, मिजाज से जुड़ी कुछ चीज़ें, और वो उनके लिए बड़ी एक मुश्किल का सबब बन गई थी, और ख़ास तौर पे यानी बहुत सारे फैक्टर्स जो कंट्रीब्यूट कर रहे थे ये मामला तो मामला ख़राब तो हो रहा था, मिजाज का जो कुछ हिस्सा था और वो चीज़ें, लेकिन ये बिल्कुल ही आखिर में जाके जो ये चीज़ एकदम से बहुत ज़्यादा तेज़ी से ख़राब हो गई, वो बिल्कुल आखिर में जो वीडियोज़ का जो सिलसिला हुआ उसने तो बिल्कुल ही यानी कि उनको तोड़ दिया था। यानी आज से कोई तकरीबन नहीं, एग्जैक्टली 25 दिन पहले जब बात हुई मेरी आखिरी मरतबा, जिस और जो आपने कहा ना कि क्या हुआ, तो उन्होंने अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट कर लिया था, और वो एक ऐसी चीज़ थी कि जिसके शौक से फिर वो रिकवर नहीं कर पाए। वो एक शायद सेंस ऑफ बिट्रेयल भी था कि ये बिल्कुल मेरे घर के अंदर से ये सारे का सारा क्या मामला हो गया, मैं सोसाइटी को फेस किस तरीके से करूँगा। तो ये इस चीज़ ने बिल्कुल उसको आगे बढ़ा दिया। और बतौर मजमूई अगर आप बात करें तो ज़्यादा पे पर्सनैलिटी से जुड़ी कुछ ऐसी चीज़ें कि जिस पे अभी बात करना बहुत मुश्किल इसलिए भी कि ज़्यादा कोई दुनिया में नहीं है, लेकिन अगर अपने इसको समझने के लिए तो कि जिनको आप कभी कभी एट टाइम्स इग्नोर कर रहे होते हैं और वो ग्रो करती चले जाती हैं, यहाँ तक कि फिर आप एक ही सर्कल में होते हैं जहाँ कुछ ही लोग आपके अतराफ में होते हैं, आपको एक अलग दुनिया नजर आ रही होती है, और यहाँ तक कि फिर आप बिल्कुल ही अपने आप को अकेला कर लेते हैं, डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, और चीज़ें इतनी तेज़ी से आपकी ख़राब हो जाती हैं, आपको एक सेंस ऑफ रिजेक्शन अलग हो रहा होता है। बहुत सारी चीज़ों ने कंट्रीब्यूट किया, लेकिन आपने एक लफ्ज़ में तो मिजाज का हिस्सा कुछ चीज़ें जिन पर जब वक्त पर आप वो ना दें तो फिर वो एक ग्रो करती चली जाती है और बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं, और चीज़ें इतनी तेज़ी से आपके ख़राब हो जाती हैं, आपको एक सेंस ऑफ रिजेक्शन अलग हो रहा होता है। बहुत सारी चीज़ों ने कंट्रीब्यूट किया, लेकिन आपने एक लफ्ज़ में तो मिजाज का हिस्सा कुछ चीज़ें जिन पे जब वक्त पे आप वो ना दें तो फिर वो एक ग्रो करती चली जाती है और बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं। बिल्कुल, मगर जो इनकी पर्सनल लाइफ है उससे पहले जो करियर का भी डाउनफॉल है, हमारे प्रोग्राम में वो 2016 में आया, हमने उनसे यही बात की तो उन्होंने कहा मैं प्रोग्राम पे ही फोकस करूँगा, मगर एक ऐसा शख्स जिसने करियर शुरू किया, सबसे ज़्यादा बड़ा स्टार था, वो पूरे मीडिया चैनल्स के पीछे होते थे कि जी हमारे चैनल पर पहले एक वीडियो में ये कह रहे हैं कि मुझे कोई चैनल रखने को तैयार नहीं है, तो इसमें था उन्हें कि जो मेरे करियर का डाउनफॉल हो रहा है तो इसको मैंने कैसे ठीक करना है, इस हवाले से कोई उनको एहसास या फिर कोई ऐसी बात थी कि जिसकी वजह से डिस्टर्ब थे? शाहज़ेब भाई, जो हम कुछ दोस्तों ने भी अपने तौर पे जो कोशिश की और वो जो नाकाम हुई, उसकी हमें वजह ये लगी कि ये जो एक स्टेट ऑफ डिनायल होता है ना, वो इंसान को वैसे ही फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि आप प्रॉब्लम के सॉल्यूशन की तरफ उस वक्त बढ़ेंगे कि जब अंदाज़ा होगा कि चीज़ें आपने बहुत ज़्यादा ख़राब कर दी हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी अगर वो स्टेट ऑफ डिनायल में नहीं होता तो मामला अगर से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे हर हवाले से, फिर भी वापसी नामुमकिन नहीं थी, लेकिन वो एक एक्सेप्टेंस तो होती। अब मसला ये होता था कि वो डिफरेंट फेजेस होते थे, जहाँ पर एक फेज़ होता था कि वो ऐसा कि ही यूज्ड टू बी अ डिफरेंट मैन, एक घंटे बाद वो एक अलग आदमी होते थे। कभी उनको लगता था उनको हर चीज़ का उनको एहसास है, वो चीज़ों को रिवर्स करना चाहते हैं। मैंने
آپ تک پیغام پہنچایا ہے ان کا آپ کے حوالے سے, اور انہوں نے مجھ سے ایک سے زیادہ مرتبہ کہا کہ یار وہ میں بس اپولوجائز, میں شاید سے میری بات کرواؤ, نہیں تو یہ تو صرف ایک ایگزامپل ہے. لیکن پھر ایک بالکل ایک دوسرا فیز آتا تھا کہ جس میں ایک وکٹم والی فیلنگ, انفارچونیٹلی اگین میں کہہ رہا ہوں, اب یہ کہنا بہت مشکل ہے ساری باتیں, لیکن کچھ چیزیں جس طرح ہمیشہ کہتے ہیں, جب آپ تو خود اس کے بھی ایک انداز سے وکٹم رہے, آپ معلوم اس حوالے سے میری کیا رائے, پھر آپ کچھ چیزوں پہ آپ کبھی کبھی اتنا آگے چلے جاتے ہیں, جب آپ آگے جا رہے ہوتے ہیں مخالفتیں مول لینے میں یا موقوفت میں, تو اس وقت جو ہے وہ آپ کو آپ کے ارد گرد کے لوگ سے آپ کی واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں, آپ بہت آگے چلے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد جب وقت کے بعد کچھ وقت گزرنے کے بعد جب بیکلیش آتا ہے, پھر آپ کو لگتا ہے یار یہ کیا ہو رہا ہے. تو اس کشمکش میں مبتلا رہے وہ انفارچونیٹلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انسان کچھ سوچ رہا ہوتا ہے اور کچھ ہو جاتا ہے. کس نے سوچا تھا کہ آج جب دن کا آغاز ہم کر رہے تھے اور بجٹ نشریات کے لیے بس تیاریاں کر رہے تھے, اکنامک سروے آ جانا تھا, اس نشریات کے لیے جا رہے تھے, ایسے میں ایک ساتھی نے فون کیا, کہا کیا ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے کوئی پتہ چلا؟ میں نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا کمرے سے لاش ملی ہے. میں کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. قصہ مختصر ہے کہ کچھ ہی دیر میں خبر صحیح ثابت ہو گئی, اور ڈاکٹر مطلب یہ کہتے ہی بڑا مجھے عجیب سا لگتا ہے, لیکن ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب اس دنیا میں نہیں رہے. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب انتقال کر گئے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. میں سب سے پہلے یہی گزارش کروں گا, جتنے بھی لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں, ہر انسان, کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ خطاؤں سے پاک ہے. کوئی کم کوئی زیادہ, یا ایسا کہتے ہیں نا وی آل سن ڈفرینٹلی. تو ظاہر ہے یہ کسی بھی خطا کی یا کسی بھی گناہ کی جسٹیفیکیشن کے طور پر اس کو نہ لیا جائے ظاہر ہے, لیکن یہ کہ کوئی انسان خطاؤں سے پاک نہیں ہے. لیکن یہ وہ موقع ہے, یہ وہ لمحہ ہے, یہ وہ مرحلہ ہے کہ جب مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کو بھی کسی بھی بات سے یا کسی بھی ایکشن سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ان کی, تو وہ ان کو صدق دل سے معاف فرمائے اور یہ دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان کی آگے کی منزلیں, جناب ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کی آگے کی منزلیں اللہ تعالیٰ بہت آسان کر دے انشاءاللہ. یہ ایک بہت ہی عروج, زوال, تنقید, تعریف, کہے آنسو, اس سب اور انوویشنز, ورسٹیلٹی, ان سب سے بھرپور ایک عجیب و غریب داستان ہے جس کا نام ہے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین. کاش اس داستان کا اختتام اس انداز سے نہ ہوا ہوتا اور اس طریقے سے جو کچھ ان کی ذات سے جڑے معاملات ان کی زندگی کے آخری کچھ سالوں میں ہوئے اور خاص طور پر پچھلے کچھ ماہ میں ہوئے, اور یعنی ترتیب سیکوینس آف ایونٹ یہ بنا کہ یہ سب کچھ ہوا اور اس کے بعد وہ اس دنیا سے گئے. کاش یہ سب کچھ اس انداز سے نہیں ہوتا. یہاں یہ سب کہنے کا مقصد قطعی طور پہ یہ نہیں ہے کہ مطلب جس طرح میں نے کہا کون انسان ہے جو خطاؤں سے پاک ہے. تو بہت حوالوں سے میری رائے مختلف تھی, مجھے اختلاف تھا, میں نے اختلاف کا اظہار کیا, ان سے جب ملتا تھا تب تو بہت کھل کے کرتا تھا, لیکن ٹیلی ویژن پہ بھی کیا. لیکن کسی کی دشمنی آپ کو اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ پھر آپ اس کے خلاف بھی ہر غلط چیز کو ٹھیک سمجھیں, یا پھر آپ بھی اس کے خلاف بھی ہر حد تک جانا جائز سمجھیں, یا اس کے خلاف ہر کامنٹ کرنا. میں ایک اپنے دل کے بہت قریب میں ایک بات آپ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں. جنید جمشید سے زیادہ عزیز مجھے کوئی نہیں ہے, اور جنید صاحب کے حوالے سے جو الفاظ ٹیلی ویژن پر کہے گئے, عامر نے کہے, وہ اس سے زیادہ سخت الفاظ کبھی نہیں کہے. تو ظاہر ہے اس بات میں ان سے اختلاف تھا نا, ظاہر ہے جنید بھائی کا بڑاپن کہ انہوں نے بھی اس کو معاف کیا, درگزر کیا, بات ختم کی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے اس بات کی وجہ سے, یعنی اس سے زیادہ بڑی تو کوئی بات نہیں ہو سکتی. یہ تو یعنی یہ بات تو میں نہیں بھول سکتا کبھی, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس بات کی وجہ سے ان کے خلاف, عامر لیاقت صاحب کے خلاف ہر چیز کو جائز سمجھا جائے. تو جو کچھ بہت ساری باتوں پر جن کی بھی ڈیٹیلز میں نہیں جا رہا تھا, اس پہ اختلاف کیا جا سکتا ہے. اور میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ مذہبی حوالوں دیتے ہوئے بڑے محتاط رہنا چاہیے, اپنے کسی سیاسی مخالف کی مخالفت کرتے ہوئے مذہب کا استعمال سے بڑا محتاط رہنا چاہیے. لیکن اس سب کا مطلب یہ نہیں کہ کسی بات کی حمایت ہے. لیکن بہرحال ابھی جب وہ اس دنیا میں نہیں ہے تو ایک تو یہ کہ جب وہ دنیا میں نہیں, سب بھلا کر ان کی مغفرت کی دعا کرنی چاہیے. اور دوسرا یہ بھی کہ یہ بات کسی بھی بنیاد پر ان کی مخالفت اس بات پہ آمادہ نہ کرے کہ چاہے وہ جو کچھ بھی ان کے خلاف ہو رہا ہو تو ہم اس کو صحیح سمجھیں. اور دوسرا یہ گزارش بھی, دست بستہ گزارش بھی, ہم میں سے کون خطاؤں سے پاک ہے؟
اگر کسی کے پاس کسی انسان کی ذاتی زندگی سے جڑا، خیر جس ویڈیو کی میں بات کر رہا ہوں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں کس ویڈیو کی بات کر رہا ہوں، اس پرٹیکولر ویڈیو میں تو وہ کوئی یعنی وہ کوئی ایکٹ نہیں کر رہے تھے، یعنی وہ کوئی ایسا عمل وہ نہیں کر رہے تھے جس کو آپ قابل گرفت قرار دیں، لیکن ایک بنانا ویڈیو ان کی تو وہ ویڈیو جن کے بھی ہاتھ لگی، اولاً تو یہ کہ اس ویڈیو کو گھر سے جاری نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ رشتہ جس کو ایک دوسرے کا لباس کہتا ہے، اگر اس رشتے پر سے بھی اعتبار اٹھ جائے لوگوں کا تو پھر کدھر جائے گا معاملہ؟ جاری نہیں ہونا چاہیے تھا. اور اس کے بعد جس کی بھی ہاتھ لگی، یہ سوچ کے کہ یہ بہت فارورڈ ہوگی، اس پہ بہت ویوز آئیں گے، اس پہ بہت لائکس آئیں گے، اس ویڈیو نے ایک آدمی کو جو کہ پہلے ہی بہت ذہنی تناؤ کا شکار تھا، اس کے تناؤ کو بالکل ڈفرینٹ لیول پہ لے گیا. تو میں کسی کو لیکچر یا نصیحت نہیں دے رہا کیونکہ میں خود بہت گناہ گار اور پست انسان ہوں، لیکن اس جو کچھ کوئی بھی انسان جو غلط کرے اس کو اسے جواب دینا ہے. جنہوں نے یہ کام کیا ان کو نہیں جواب دینا پڑے گا. اللہ تعالیٰ ستار العیوب ہے، وہ تو ایبوں میں پردے ڈالتا ہے. میرے پاس کسی کا کچھ مٹیریل آ گیا، میں کہا چلو یار ویوز بڑا اچھا تھا، تو یہ سب اس پہ سوچنا، اتنا روتھلیس نہیں ہو جانا چاہیے، اتنا روتھلیس انسان کو نہیں ہو جانا چاہیے. میری آخری گفتگو ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب سے میں لندن میں تھا، آج سے ٹھیک 25 دن پہلے کی یہ بات ہے، 14 مئی. اور بہت مشکل تھا چونکہ انہوں نے اپنے آپ کو بالکل کاٹ لیا تھا، خاص طور اس ویڈیو کے جاری ہونے کے بعد، تو بالکل بار بار نمبر چینج اور یہ سارا کچھ. تو آج سے 25 روز پہلے بڑی مشکل سے ان کا نمبر ارینج ہوا، پھر میں نے ان کو کال کی، انہوں نے فوراً سے فون اٹھا لیا. اور ایک عجیب سی میں نے تبدیلی دیکھی، وہ پہلے وسیم یا ہاں یا بڑی بے تکل بندہ بات کرتے تھے، پچھلے کچھ عرصے وہ بیٹا کہہ کے بات کرنا شروع ہوا. تو اس میں مجھے اندازہ ہوا کہ یہ وہ عامر لیاقت یہ نہیں ہے، یہ ابھی دوسرا عامر لیاقت ہے. یہ ایک شدید ڈپریسڈ انسان وہ ہو گئے تھے آخر میں. لیکن وہ معاملہ یوں تھا کہ ہم کو دوستوں نے، میں نام بھی لے لیتا ہوں، ایک آغا منہاج صاحب، ہم نے بات کی کہ یار میں نے کہا میں بھی جب واپس آتا ہوں تو میں ایسا کرتا ہوں، ہم سب مل کے ان کے گھر جاتے ہیں، ان کے پیر پڑ جائیں گے، سب کریں گے، دیکھیں گے اور کہیں گے کہ یار چلو چیزوں کو ری سٹارٹ کرتے ہیں، ری ہیب وغیرہ جو کچھ بھی ہے وہ سب کرتے ہیں اور چیزوں کو ایک الگ ٹریک پہ لے کے جاتے ہیں، ری سٹارٹ کرتے ہیں. لیکن اسے رابطہ ہی نہیں ہو پا رہا تھا. نمبر ملا، فون اٹھا لیا انہوں نے، لیکن میں بات نہیں کر پایا ان سے کیونکہ انہوں نے بس 5-7 سیکنڈ بات سنی، انہوں نے سنا بھی نہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، اور وہ چیخنا اور ایک بچے کی طرح رونا شروع ہو گیا اور فون بند کر دیا. میں نے فوراً کال دوبارہ، میں نے فون انہوں نے اٹھایا، پھر انہوں نے کہا کہ یار بڑے چیختے ہوئے روتے ہوئے بچوں کی طرح روتے ہوئے کہ نہیں مجھ سے مزید بات نہیں ہوگی. انہوں نے فون بند کر دیا. میں ان کو میسج کرتا رہا، بھائی میری بات تو سن لے، بھائی میری بات تو سن، اور انہوں نے بات نہیں سنی. اور اس کے بعد ان سے رابطہ، اس کے بعد جب میں پاکستان واپس آیا یہی معلوم کرنا مشکل ہو گیا تھا کہ ہیں کہاں، کراچی میں ہے اسلام، بالکل رابطہ نہیں. پرسوں جو ایک دوست گئے تب بھی ملازم نے دروازہ کھولا اور کہا کہ بھائی سو رہے ہیں، بس وہ وہاں گئے دوست، پھر بھی رابطہ نہیں ہو پایا، وہ اپنا دروازہ لاک کر کے سو رہے. تو یہ بہت سارے اس کے پہلو ہیں، بہت ساری کی چیزیں. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. ایک بہت ہی زندہ دل آدمی، ایک بہت ہی سب کو ہنسانے والا آدمی. ابھی جب میں یہ ڈیڈ باڈی دیکھ کر آ رہا تھا تو مجھے اندر سے لگا کہ نہیں یہ ڈیزرو بہرحال نہیں کرتے تھے، وہ یہ ناٹ ڈیزرو دس. پاکستان میں رمضان ٹرانسمیشنز کے بانی اور جس حوالے سے ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا تعلق ہے، ایک عہد ہے جو کہ آج تمام ہوا. اللہ تعالیٰ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کی مغفرت فرمائے. جس طرح میں نے کہا، ہم پاکستان میں رمضان ٹرانسمیشن کے بانی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین ARY ڈیجیٹل. ماشاءاللہ لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں. آئیے تشریف لائیے. یہاں مقابلہ حسن قرات ہوگا. آیات کی رمجھم میں یہ ہمارا کتب خانہ ہے، قرآن کی تلاوت ہے. دیکھ تو نہیں سکتے لیکن دیکھ سکتے کونین کی ہر ایک شے. اور یہ ہماری مسجد ہے، نماز یہاں پر ہوگی. مصروف عبادت ہے. یہ ماشاءاللہ لوح قرآنی ہے. آپ صرف ایک سوال کے جواب دیں گے اور یہ سارے انعامات آپ کو ہو جائیں گے. یہ لیجیے جناب، بہت بہت مبارک ہو. شاباش. آئیے. اور یہ ہمارے انبیاء ہیں. تسبیح خدا لب پر جاری ہے رسولوں. آپ آئیے کچن میں آ جاتے ہیں. یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی کر سکتے ہیں. بہت خوشی ہو رہی ہے آج آپ کو اپنے ساتھ دیکھ کر. یہ ہمارا عالم اور عالم ہے. ہم پہلی مرتبہ چاروں مکاتب فکر کے علماء کو متحد کر رہے ہیں ایک جگہ. رمضان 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 ہے.
تو کیا یہ اچھا ہو کہ اس موقع پہ بس ہم ان کی آپ کو ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کو کس کی کون سی ادا پسند ہو. تو اگر میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں, میں کسی کو لیکچر دینے کی اس میں نہیں ہونا, میری اتنی اوقات ہے, لیکن ہم بینیفٹ آف ڈاؤٹ اگر دے دیا کریں اور لوگوں کو اتنا جج کرنا چھوڑ دیں ہم کہ اس نے تو یوں کیا ہے تو یہ یوں ہوگا. ہمیں نہیں معلوم اللہ کو کس کی کون سی ادا پسند ہے اور کس کی بنا پر کس کا انجام کیا ہو. اللہ کرے کہ ان کا انجام, ان کے آگے کی منازل سب بہت آسان ہو. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو ظاہر رمضان نشریات ہم بھی کر رہے ہوتے تھے, وہ بھی اب خیر ہم سے بہت پہلے کر رہے تھے, رمضان نشریات کے وہ ظاہر بانی ہیں, لیکن ہم پرائم ہر لمحہ پرجوش میں ہم نے انہیں دعوت دی. اور پھر یہ بھی کہ یہ دعوت دی اس کے بعد بہت سالوں تک ہمارے کسی پرائم میں نہیں, میں ان سے یہ کہتا تھا کہ مجھے کہتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب دیکھیں رائے کا بڑا اختلاف ہے آپ سے تقریباً ہر آئی ہارڈلی فائنڈ اینی ٹاپک جس میں میرا آپ سے اتفاق ہو, لیکن میرا تعلق بڑا احترام کا ہے, میں آپ کو لائک تو کرتا ہی ہوں اور ویسے ہی بڑی دوستی, تو میں آپ کو اس لیے کسی پرائم میں کبھی زحمت نہیں دوں گا کہ میں نہیں چاہتا وہ ذاتی تعلق خراب ہوگا. جب پرائم میں آئیں گے پھر آپ کی طبیعت ہے, پھر آپ ناراض, تو ابھی ہم یہ ذاتی تعلق پرائم چھوڑیں, بس ہم ذاتی تعلق تو پھر اس کے بعد ہم نے, لیکن یہ کچھ سالوں پہلے ہر لمحہ پرجوش میں آئے تھے, اس کا ایک عکس دکھاتے ہیں. مطالعہ ہے جس انداز سے وہ بات کرتے ہیں, جو ان کی گرفت ہے, مطلب میرے اس اعتبار سے استاد تو ہیں کہ میں ان کو دیکھ کے بہت کچھ سیکھتا ہوں, لیکن ویسے ہی میں کمال ہے, میں سوچتا ہوں کہ یار کوئی بندہ آن اے سیریس نوٹ میں سوچتا ہوں کہ کوئی بندہ اتنا ٹیلنٹڈ کیسے ہو سکتا ہے. یہ میں بہت دل سے بات کر رہا ہوں, آئی مین اٹ, کسی تعارف کے اور محتاج ہی نہیں ہے. پاکستان میں رمضان ٹرانسمیشنز کے بانی, پاکستان میں مارننگ شوز کو ایک نیا انداز دینے والے, پاکستان میں ٹاک شوز کو ایک بالکل ہی نئے انداز سے کرنے والے, پاکستان میں تجزیوں کو ایک انتہائی منفرد انداز میں پیش کرنے والے, یہ سب کچھ اور بہت کچھ ہے ہمارے آج کے مہمان جناب ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب. جس طرح سے میرا تعارف کرایا, میرے بھائی ہیں, بہت ساری باتیں کی ہیں, لیکن وسیم بادامی بھی رمضان ٹرانسمیشن تو چھوڑ دیجئے, لیکن جو کچھ انہوں نے میرے لیے کہا ہے اگر اس کو سامنے رکھے تو وسیم بادامی بھی پاکستان میں ایک ہی ہے. بہت سارے پولیٹیکل پروگرام جو ظاہر سیاسی تشخص بھی تھا, تو سیاسی پروگرام میں بھی, اور یہ ہم نے اسی گھر میں جہاں پہ واقع ہو پروگرام 11 تار کا ہم نے یہ حصہ ریکارڈ کیا تھا ان کے گھر جا کے. اچھا یہ بہت بڑا اہم سوال ہے. آپ نے جو آخری ویڈیو دیکھی ان کی زندگی کی جو آخری ویڈیو تھی, جب میری ان سے بات ہوئی تب انہوں نے تب یہ ویڈیو تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ریکارڈ کروائی تھی, تب اپلوڈ نہیں کی تھی. انہوں نے کہا میں نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے ایک ویڈیو ریکارڈ کرائی جس میں تمہارا بھی تذکرہ کیا ہے, اور تم وہ دیکھنا وہ ویڈیو. اور پھر اس کے کچھ گھنٹوں بعد انہوں نے وہ ویڈیو اپلوڈ پہ کی جس میں انہوں نے کہا کہ آپ میرا نام لے کے بھی کہا کہ آپ پوچھیے گا اس سے. اور پھر وہ میں برطانیہ میں تھا تو کچھ لوگوں کے میں نے سوالات کے جواب دیتے ہوئے بھی اس ساری ویڈیو پہ اپنی رائے کا اظہار بھی کیا. اور تو ہمارے رمضان نشریات کا تو تعلق رہا ہی, پھر علامہ پرجوش میں, اور پھر وہ جو ایک کلپ جو بہت زیادہ مشہور ہوا اسی آفس میں, اسی اسٹوڈیو میں, جس کے بعد انہوں نے مجھے یہیں پہ کہا کہ بھائی آج تم نے جو ہے نا بس اب تم جو ہے نا آ رہے ہو مقابلے پہ آ رہے ہو, تم نے آج صحیح جو ہے نا میرے ساتھ کھیلا ہے. انہوں نے اس کے اوپر ہم یاد کر کے بہت ہنستے رہے, بہت زیادہ ہنستے رہے. تو وہی وہ غالب والا کلپ جس کو آدمی یاد کرتے پورے پرائم 11 تار کا حصہ تھا. میں سیاست میں نہیں آؤں گا, میں سیاسی سرگرمیاں سیاست کچھ نہیں جانتا. میں نے کوئی فلم کون سی تھی نہیں غلط بات ہے, وہ جو تعلق ہے نا وہ والا ایک استعمال اس لبرٹی کو استعمال کر لیتا ہوں. ٹرمینیٹر ٹائپ کی تھی, اریز کر دیا میں نے سب کچھ نہیں پتا. نہیں میں نے نہیں دیکھی ٹرمینیٹر, غالب بھی نہیں دیکھی ہوگی آپ نے. میں نے واقعی غالب نہیں دیکھی. ایسی بہت ساری یادیں, اب بہت سارے اس کے اور پہلو بھی ہیں. وہ یہ کہ کس طریقے سے کبھی کبھی انسان کی پاپولیرٹی بھی اس کی لائبلٹی بن جاتی ہے. نمبر 1, کس طریقے سے سوشل میڈیا کس انداز سے اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے. یہ بھی کہ کس طریقے سے اس طرح روتھلیس کامنٹس یا کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے. یہ بھی کہ کس طریقے سے جب آپ دیکھیں کہ آپ کے آس پاس کوئی بندہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہا ہے, ڈپریسڈ ہے, تو آپ یہ کہ نا تھوڑا لے کے پتہ نہیں کچھ ہو گیا پاگل ہو گیا, نہیں, آپ اس کو ایڈریس کریں. کسی بھی بیماری کی طرح بیماری ہے اور اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. بہت سارے اس میں اس انداز کے بہت سارے پہلو ہیں جو کہ آج کے دن میں بھی ہمیں سوچتے چاہیے. بہرحال بس
جاتے جاتے آپ کو اور ایک بات میں اور بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی کبھی انسان کے مزاج کی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ جس کو بر وقت آپ ایڈریس نہیں کرتے اور پھر وہ بڑھتے بڑھتے اتنا زیادہ گرو کر جاتا ہے کہ وہ پھر آپ کے بھی کنٹرول میں نہیں رہتا. اور یہ بھی ہوتا ہے کبھی کبھی آپ کو ایک انسان بظاہر بڑا ہنستا کھیلتا نظر آ رہا ہوتا ہے, آپ کو نہیں اندازہ ہوتا کہ زندگی میں پیچھے کیا چل رہا ہے. سالوں پہلے ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ بتائیے, علامہ پردوش میں پوچھا کہ آپ کا پسندیدہ شعر کون سا ہے, انہوں نے کیا شعر سنایا, دیکھیں اتنا زیادہ بتا ہے آپ کا فیوریٹ شعر. میرا فیوریٹ شعر مطلب ظاہر ہے میں نعتیہ اور اس سے ہٹ گئے, وہ تو ظاہر وہ تو ہے نا. ویسے تو ہاں جو میری ذات سے بالکل ایک میل کھاتا ہے, اچھا وہی شعر ہے. وہ کیا کہ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج, مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسا ہو. واہ واہ. اور وہ جو عمران خان صاحب نے ہم سے ایک مکالمہ ہے, اس کو ہم اپنے پروگرام کے پرومو میں چلاتے ہیں, وہ بھی عامر لیاقت صاحب کی ہی پی ٹی آئی میں شمولیت کے وقت کا مکالمہ ہے. اس کا بھی آپ کے لیے یہ وہ دن تھا جب عامر لیاقت صاحب نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی تھی اور ہم گئے تھے پریس کانفرنس کو کور کرنے. جب واپس میں آپ دیکھیں گے عامر لیاقت صاحب ساتھ ہی بیٹھے ہیں خان صاحب کے. معصومانہ سوال نہیں پوچھا, شامل نہیں ہو رہے تھے, کیا پتا یار. یہ وہ دن تھا جب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کی تھی. اب عامر لیاقت صاحب نے ملنی نغمے, نعت رسول محمود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کرنٹ افیئرس کے پروگرامز, رمضان ٹرانسمیشن, گیم شوز, یو نیم اٹ, اور عامر لیاقت صاحب نے کیا. عامر لیاقت سے زیادہ ورسٹائل آدمی, انرجیٹک آدمی, ہنسنے ہنسانے والا آدمی ہم نے نہیں دیکھا. اور بس میں آج آخر میں سب سے یہی گزارش کروں گا کہ عامر لیاقت صاحب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ ان کی ساری خطائیں معاف فرمائیں. ہم میں سے کوئی بھی گناہوں سے پاک نہیں ہے, اور نہیں معلوم کہ کس کی اللہ نہ کرے کون سی ایک برائی ہے جو کہ وہ بہت چھوٹی سمجھتا ہو, وہ اتنی بڑی ہو کہ کئی نیکیوں پر وہ حاوی ہو جائے. اور نہیں معلوم کس کی کون سی اچھی نیکی ہے, بظاہر اس کا تاثر ہی کچھ اور وہ ایک نیکی اللہ کو اتنی پسند ہو, یا وہ ایک نیکی لوگوں کو پتہ ہی نہ ہو کہ کیا کیا, لوگ نہیں پتہ نا, پتہ ہی نہ ہو, اور اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آ جائے کہ اس کا انجام کچھ اور ہو. تو یہ جو جج کرنے والا معاملہ ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ کا ہے, تو اگر اس کو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں رہنے دیں تو میرا خیال ہے کہ بہت یہ اٹ از اے گڈ آئیڈیا, اچھا آئیڈیا ہے. وہ کسی کا حساب, وہ سب کچھ وہ عدل پہ قادر ہے, انصاف کرنے پہ قادر ہے, یہ ہم اسی پہ چھوڑ دیں. جاتے جاتے بریک پہ جاتے ہوئے ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت پڑھی, اور ایک آپ نے دیکھا ایک ٹائم تھا, پورے پاکستان نے ان کے ساتھ سحری کی, پورے پاکستان نے ان کے ساتھ افطار کی. جب وہ شبۂ قدر کی دعائیں مانگتے تھے, پورا پاکستان ساتھ دعائیں مانگتا تھا. فینومینا ہے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین. اللہ تعالیٰ اسی ذکر کے صدقے میں ان کی مغفرت فرمائے.
आमिर लियाकत ने मरने से कबल अपने बच्चों दुआ और अहमद के नाम एक पैगाम लिखा था जो कि सोशल मीडिया पर शेयर किया जा रहा है। डॉक्टर आमिर लियाकत के इस दुख भरे पैगाम में उन्होंने अपने बच्चों को न सिर्फ वसीयत की थी बल्कि अपनी जिंदगी में आने वाली मुश्किलात से लड़ने का भी जिक्र किया था। अपने पैगाम में डॉक्टर आमिर लियाकत का कहना था, मैं अपने बच्चों को हमेशा चांद की तरह रोशन और हंसता मुस्कुराता देखना चाहता हूँ। मैंने आप लोगों की परवरिश में बहुत मुश्किलात का सामना भी किया है और मुझे वो वक्त भी याद है जब मेरे पास 50 रुपए भी नहीं थे, लेकिन मैंने आप लोगों पर कभी मुश्किल का साया नहीं पड़ने दिया। डॉक्टर आमिर लियाकत का मजीद कहना था कि बच्चों, याद रखो अल्लाह ने माँ बाप को बुलंद दर्जात अता किए हैं और मैं आप लोगों को भी आला मुकाम पर देखना चाहता हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत ने अपने पैगाम में अपने मरने का जिक्र भी किया। उनका कहना था कि मैं चाहता हूँ मैं जब मरूं तो लोग ये नहीं कहें कि आमिर लियाकत का जनाजा हुआ, बल्कि एक अजीम ग्राफिक डिजाइनर, दुआ और बहुत आला इंजीनियर के वालिद के नाम से मुझे जाना जाए। डॉक्टर आमिर लियाकत की अपनी पहली बीवी से इख्तिलाफात के बावजूद उन्होंने अपने बच्चों को ये भी नसीहत की कि हमेशा अपनी माँ की इज्जत करना, क्योंकि वो न सिर्फ तुम्हारी माँ है बल्कि हमेशा रहेगी। छीपा वेलफेयर के सरबराह रमजान छीपा ने आमिर लियाकत की वसीयत के बारे में मीडिया को बताया है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए रमजान छीपा ने कहा कि आमिर लियाकत को मुर्दा हालत में अस्पताल पहुंचाया गया। अस्पताल पहुंचने से पहले ही उनकी वफात हो चुकी थी। रमजान छीपा ने कहा कि आमिर लियाकत की मौत के बाद उनके सारे मामलात मैं ही देख रहा हूँ। आमिर लियाकत ने वसीयत में कहा था कि मुझे अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर और मेरे वालिदैन के हमरा दफन किया जाए। आमिर लियाकत हुसैन जुमेरात 9 जून को कराची में इंतकाल कर